अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरफ से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। बात हम करेंगे अपने रीजन पर और इसकी जियोपॉलिटिक्स पर, और इस रीजन में जो आबादी और रकबे के लिहाज से और मुआशी एतबार से भी जो सबसे बड़ा मुल्क है इंडिया, उससे हम बात का आगाज़ करेंगे। दैट इज़ इन हॉट वाटर्स दीज डेज़। हमने पहले भी जिक्र किया, मैंने बहुत सारी मुख्तलिफ़ गुफ्तगूज़ में इस नुक्ते की तरफ निशानदेही की कि इंडियन रूलर्स को और इंडियन जो इस वक्त आप कह लें कि डिसीजन मेकर्स हैं, उनको ये तवक्को थी, ये ख्याल था कि डोनाल्ड ट्रंप जब सदर बन जाएंगे तो वो इंडिया के लिए बड़े कारआमद साबित होंगे। इस तवक्को से भी अगर हम पीछे चले जाएं तो उनका पहले ये ख्याल था कि ट्रंप शायद सदर नहीं बनेंगे, तो उन्होंने इनको कोल्ड शोल्डर दिखाया। लेकिन जब वो जीत गए तो फिर इंडिया ने एक नया आप कह लें कि शक्ल इख्तियार की और कहा कि इंडिया का दोस्त है ट्रंप। एक तो हम ये बात करेंगे कि ये जो दोस्ती है ट्रंप और इंडिया की, अब ये किस शक्ल में आगे बढ़ रही है। और दूसरी बात वो ये कि इस अगस्त में कुछ दिन हम लेट हो गए हैं, लेकिन 5 अगस्त को बांग्लादेश में जो इनकलाब आया था पिछले साल अगस्त में, उसको 1 साल हो गया। इस 1 साल में बांग्लादेश के लोगों ने क्या सीखा और बांग्लादेश के लोगों ने अपनी फ्यूचर डेस्टिनेशन के बारे में क्या तय किया, और बांग्लादेश की लीडरशिप इस हवाले से कितनी विजनरी साबित हुई, इसको भी हम डिस्क्राइब करेंगे। लेकिन पहले इंडिया और अमेरिका, और इंडिया और अमेरिका के साथ जब हम कंपैरिजन करेंगे तो साथ में पाकिस्तान भी। चीज़ें बाज़ औक़ात वो नहीं दिखाई देती, वो नहीं होती हैं जो दिखाई दे रही होती हैं। जिसे हम कहते हैं ऑल द ग्लिटर्स इज़ नॉट गोल्ड। हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती। इंडिया ने जो हाथ डाला जनवरी में या नवंबर के बाद ट्रंप पर, और उसको ट्रैप करने की कोशिश की अमेरिकन प्रेसिडेंट को कि वो शायद उनके उस निर्गे में आ जाएगा जो उन्होंने 2016 से 20 तक बिछाए रखा, और वो उसके ऊपर ट्रंप काम करते रहे। और अब भी उनको यही ख्याल था कि डोनाल्ड ट्रंप इंडिया को तो इस तरह से फेवर करेंगे कि जैसे बस कुछ ना पूछे। 2-3 पत्ते उन्होंने रखे हुए थे। मसलन एक इंडिया का एक ब्लैकमेलिंग कार्ड था चाइना, कि अमेरिका को वो चीन का नाम लेकर डराते थे। वो जैसे है ना वो कि सो जो वरना गब्बर आ जाएगा, वो गब्बर के तौर पर उन्होंने चीन को रखा हुआ था। अमेरिका जब भी उनसे बात करता था वो कहते थे हम आपके लिए खड़े हैं चीन का मुकाबला करने के लिए, आपकी जगह पर। तो ट्रंप जैसे बदलिहाज और स्ट्रेट फॉरवर्ड और खुली खुली बात करने वाले सदर ने इंडिया को ये मैसेज दिया, नरेंद्र मोदी को बुलाया वाशिंगटन, और उसका इंतहाई सस्ता सा इस्तकबाल किया। और उस इस्तकबाल के बाद उन्होंने इंडियन प्राइम मिनिस्टर को ये बात कही कि आपने हमारे साथ चीन का कार्ड नहीं खेलना, चीन जाने और हम जाने, आप अपनी और हमारी बात करें डायरेक्ट। आप अमेरिका के साथ जो तजारत करते हैं उस तजारत को बैलेंस करें। आप जो रूस से सस्ता तेल ख़रीदते हैं और उस सस्ते तेल को अपने मुल्क की हद तक रखने के बजाय उसको रिफॉर्म करके दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों को महंगा बेचते हैं, यानी दोहरे एक टिकट में आप 2-2, 3-3 मज़े ले रहे हैं और हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं, आप इस पॉलिसी को तब्दील करें। आप रशिया से असला ख़रीदते हैं, आप इधर उधर जाते हैं, भागते फिरते हैं, आप फ्रांस से राफेल ख़रीदते हैं, आप अमेरिका से असलहा ख़रीदें, जंगी तैयारे भी ख़रीदें, F-35 ख़रीदें, F-15 ख़रीदें। पैसा आपके पास बहुत है, बकौल इंडियंस बड़ा मोटा पैसा है आपके पास, तो वो मोटा पैसा अमेरिका को दें। अमेरिका आपको पैसे दे रहा है, आप अमेरिका को जवाब में धोखा देते हैं। तो आप इस तरफ आए। इसके अलावा ट्रंप ने यह भी कहा कि अमेरिका में जो इलीगल इंडियंस हैं उनको वापस लेकर जाए, अमेरिका उन्हें अफोर्ड नहीं करेगा। नॉट ओनली इंडियंस बट अमेरिकन ने यह भी किया कि दुनिया के किसी मुल्क के बाशिंदे को बर्दाश्त नहीं किया, लेकिन सबसे पहले उन्होंने कहा कि इंडिया के लोग निकलेंगे बाहर। ये सारी चीज़ें थी। आखिरी जो काम हुआ वो ये हुआ कि ये जो पहलगाम का वाक़या हुआ, अमेरिका ने भी समझाया, पूरी दुनिया ने इंडिया को समझाया कि होश के नाखुन लें, क्या कर रहे हैं आप, तदब्बर का काम करें, मंतक से काम लें, इन्वेस्टिगेशन कराएं, रिसर्च करें,
انویسٹیگیشن ایجنسی جو انٹرنیشنل ہیں ان سے مدد لے لیں، پاکستان بھی ساتھ کھڑا ہو جائے گا، اصل مجرموں تک پہنچیں. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں جی، وہ تو ایسے دماغی فطور میں مبتلا تھے انڈینس کہ وہ کہتے تھے کہ بس جو ہم کہہ رہے ہیں وہی ہے، بس وہی ٹھیک ہے، اس میں پاکستان ملوث ہے اور ہم نے پاکستان پر حملہ کرنا ہے، اور ہم پاکستان پر حملہ کریں گے تو یہ ہمارا حق ہے. پاکستان نے آگے سے جواب نہیں دینا، کیونکہ پاکستان کا یہ فرض ہے کہ انڈیا کے حملے کو برداشت کرے. مطلب اس طرح کی احمقانہ سوچ، اور پھر حملہ کر کے شوق بھی پورا کر لیا، پھر منہ اور دانت بھی توڑوا لیے پاکستان سے، اور پھر سیز فائر کے لیے ریکویسٹ بھی کر لی امریکہ سے. اور جب امریکہ نے سیز فائر کروا دیا اور ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کا کریڈٹ لینے کی کوشش کی، جب اس کا انہوں نے ذکر کیا کہ میں نے پاکستان اور انڈیا کے دوران بڑی ہولناک اور بڑی خوفناک جنگ رکوا دی، سیز فائر کروا دیا، تو وہ اس کو آن بھی نہیں کر رہے ہیں. عجیب قسم کی یہ مودی رجیم کی جو ہے نا اپروچ ہے. آپ ایک طرف یوکرائن کے ساتھ کھڑے ہیں، دوسری طرف آپ رشیا کے ساتھ بھی کھڑے ہیں. امریکہ کے دوست ہیں اور رشیا سے اب تیل خریدتے ہیں سستا، اور سستا تیل خرید کے دنیا کو مہنگا بیچتے ہیں آپ، اور اسے کہتے ہیں ہماری اکانومی کی پالیسی ہے اور جو ہمارا دل کرے گا ہم کریں گے. ہم پاکستان پر الزام تراشی کرتے ہیں بے ہنگم قسم کی، بیہودہ قسم کی، اور اپنے آپ کو آپ معصوم قرار دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جب دیکھی گئیں اور آپ مانتے نہیں، آن بھی نہیں کر رہے ہیں. ایک سپر پاور ہے، اس کا پریزیڈنٹ یہ بات کہہ رہا ہے کہ میں نے سیز فائر کرایا، اور واقعی کرایا. آپ اس کا شکریہ ادا کریں کہ تھینک یو سر، آپ نے اچھا کام کیا امن کے لیے. آپ مان ہی رہے ہیں اس چیز کو، تو کیا پھر خود آپ گھٹنوں کے پل ہو گئے تھے پاکستان کے سامنے؟ پاکستان نے آپ کو جھکا دیا تھا اگر کوئی اور پاور درمیان میں نہیں آئی تھی. تو یہ ساری چیزیں ہیں جس نے امریکہ کی نظر میں انڈیا کو ڈی گریڈ کر دیا. آنے والے دنوں میں امریکہ انڈیا کے اوپر مہربانی کرنے والے نہیں ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی ریسنٹلی پہلے اس نے جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے انہوں نے ان پر ٹیرف جو تھا 25% لگایا، اور جب انڈیا نے آگے سے وہ فضول قسم کی چونچاں کی نا تو اس نے اس کو بھی ڈبل کر دیا. اب 50% ٹیرف ہے، اور مے بھی پاسبل کہ وہ اس سے بھی زیادہ بڑھا دے. پاکستان کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، پاکستان بھی امریکہ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ ڈیفینیٹلی ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا اسے کہتے ہیں اس خوفناک جنگ کو رکوانے میں ایک بہت وائٹل رول پلے کیا. ایک انٹرنیشنل، ایک گلوبل لیڈر کے طور پر وہ سامنے آئے. وہ دنیا کو اور جو دنیا کے جو اسٹریٹجک ایشوز ہیں ان کو انہوں نے سمجھا. پھر پاکستان اور امریکہ کے درمیان بہت ساری چیزوں کے اوپر ہم آگے آ رہی ہے، دہشت گردی کے خلاف خاص طور پر ٹیررزم کے خلاف. افغانستان میں جو انڈین ہیں سازشیں اور جو کانسپرنسیز ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے، بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں جو معدنیات ہیں ان کو نکالنے کے لیے، ٹریڈ میں اور دیگر معاملات میں دونوں ملک قریب آ رہے ہیں. اور ٹرمپ جو ان سے ہیں وہ ایک پرائزنگ موڈ میں ہیں فار پاکستان. ان کے وزیر خارجہ بھی کہہ رہے ہیں، ٹرمپ بھی کہہ رہے ہیں، ان کے آرمڈ فورسز کے جو ذمہ داران ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں. پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں وہ سیکنڈ ٹائم ان دنوں میں یو ایس کے ہیں. بہت سی ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں، بہت گفتگو ہوئی ہے، اس پر ہم مزید بات کریں گے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انڈیا کے مودی رجیم نے اپنی بیہودہ، بیکار، بے بنیاد، فسطائیت والی سرگرمیاں اختیار کر کے انڈیا کی جو ڈگنیٹی ہے ایز اے اسٹیٹ اور رسپیکٹ ہے انٹرنیشنل کمیونٹی میں، اس کو ڈیمیج کیا. اور جاتے ہوئے آخری بات بنگلہ دیش کے بارے میں، کانگریچولیشنز ٹو بنگلہ دیش پیپل کہ انہوں نے اپنا 1 سال مکمل کیا. لوگوں کی آواز، عوام کی سوچ کو پنپنے کا موقع ملا. انڈیا نے جو بلیک میلنگ شروع کی ہوئی تھی حسینہ واجد کی شکل میں بنگلہ دیش کو اپنا ایک مطیع اور ایک تابع دار ملک بنانے کے لیے، اس کا خاتمہ ہوا. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کامیابی کو کیسے کامیابی کے ساتھ آگے بڑھانا ہے. بنگلہ دیش کے جو نیشنل انٹرسٹ ہیں ان کو کیسے سیکیور کرنا ہے. بنگلہ دیش کی سیکیورٹی کو، اس کے اسٹریٹجک پرابلمس کو، ایشوز کو، انٹرسٹس کو، بنگلہ دیش کی اکانومی کو، بنگلہ دیش کی سوسائٹی کی گروتھ کو، بنگلہ دیش کے عام آدمی کے بنیادی حقوق اور بنیادی جو ان کے معاملات ہیں ان کے پروٹیکشن کے لیے بنگلہ دیش کو کیا کرنا ہے. یہ بنگلہ دیش کی جو پولیٹیکل لیڈر ہے اس کی بھی ذمہ داری ہے اور بنگلہ دیش کے عوام کی بھی ذمہ داری ہے. اینڈ آئی ہوپ سو کہ بنگلہ دیش اس حوالے سے آنے والے دنوں میں اور بھی اچھے فیصلے کرے گا. اس گفتگو کے ساتھ آج تک کا ولاگ اتنا ہی. مزید گفتگو ہم اگلے ولاگس میں کریں گے. بہت ساری ڈیولپمنٹس ہیں جن کو ہم ساتھ ساتھ کور کرتے چلے جائیں گے. ابھی تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا، اپنی آراء سے آگاہ کرتے رہیں. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.